अस्सलाम वालेकुम। मतियुल्लाह जान MJ TV। मोहतरमा तैयबा गुल की जिनसी तौर पे हरासा करने के हवाले से साबिक चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल और उनके मातहत DG नैब लाहौर मेजर रिटायर्ड सलीम शहजाद के ख़िलाफ़ जो शिकायत हैं उनकी गूंज अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट तक पहुँच गई है। DG नैब लाहौर मेजर रिटायर्ड सलीम शहजाद ने एक रिट दरख्वास्त दायर की है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जिसमें कहा गया है कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन नूर आलम खान की तरफ से जारी करदा वो समन, वो नोटिस, जो मेमोरेंडम जो जिसमें उनको पब्लिक अकाउंट कमेटी के सामने पेश होने का हुक्म दिया गया है चेयरमैन नैब और मेजर रिटायर्ड सलीम शहजाद को, वो हुक्म गैर आइनी और गैर कानूनी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जहाँ पे अब जस्टिस आमिर फारूक कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं, उनके सामने जो अर्जेंट एक रिट दरख्वास्त दायर की गई है जिसका कल सुने जाने का इम्कान है, उसमें कहा गया है कि पब्लिक अकाउंट कमेटी के पास ये अख्तियार नहीं है कि वो नैब के अफसरान को किसी भी आम शहरी की दरख्वास्त के ऊपर सो मोटो नोटिस लेते हुए तलब करे या उन मामलात की इंक्वायरी करे या तहकीकात करे जिन मामलात का पब्लिक अकाउंट्स के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। इस रिट दरख्वास्त में DG नैब लाहौर मेजर रिटायर्ड सलीम शहजाद ने ये कहा है, ये दलील दी है कि जो कौमी असम्बली के कवायद व ज़वाबित हैं और जो कानून है उसमें भी कहीं ये अख्तियार पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को नहीं दिया गया कि वो आम शहरी की दरख्वास्त पे सो मोटो नोटिस लेते हुए सरकारी एहलकारों को तलब करे, और ख़ास तौर पे इस नौयत की शिकायत जिनका माली मामलात से कोई ताल्लुक़ नहीं बनता और पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के डोमेन में यह अख्तियार नहीं आता। तो मेजर रिटायर्ड सलीम शहजाद ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इस्तदा की है कि पब्लिक अकाउंट कमेटी की तरफ से जारी समन और जो मेमोरेंडम है, जो नोटिस है, उसको मुअत्तल किया जाए और पब्लिक अकाउंट कमेटी की उस कार्रवाई को उस वक्त तक रोका जाए जब तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये फ़ैसला नहीं कर लेती कि आया पब्लिक अकाउंट कमेटी को ये अख्तियार हासिल भी है या नहीं। तो ये रिट दरख्वास्त एडवोकेट शाहीन पीरज़ादा की तरफ से, सफ्तर शाहीन पीरज़ादा की तरफ से दायर की गई है, जो मेजर रिटायर्ड सलीम शहजाद के वकील हैं। और एडवोकेट सफ्तर शाहीन पीरज़ादा से मतियुल्लाह जान MJ TV ने कुछ देर पहले बात की, आइए हम आपको बताते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं एडवोकेट सफ्तर शाहीन पीरज़ादा, जिन्होंने ये रिट दरख्वास्त आज ही दायर की है। जी एडवोकेट सफ्तर शाहीन पीरज़ादा साहब, इस रिट में आपने इस्तदा क्या की है और किन इक़दामात को चैलेंज किया है? इस रेट में मैंने अपने क्लाइंट के बिहाफ पे जो मेजर सलीम शहजाद DG नैब हैं, ये प्रेयर की है कि जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन हैं, उन्होंने जो मेमोरेंडम भेजा है जिसमें एक्स चेयरमैन नैब और प्रेजेंट DG नैब जो है इनको इन पर्सन समन किया गया है अगेंस्ट द एप्लीकेशन फाइल्ड बाय तैयबा गुल। वो जो समनिंग है वो टोटली इलीगल है, अगेंस्ट द लॉ है। वो जो ऑर्डर है कोरम नॉन जूडस है। जो रूल्स ऑफ बिजनेस हैं 2007 के असम्बली के, उनमें ऐसी कोई पावर नहीं कन्फर हुई चेयरमैन PAC पे कि वो किसी भी DG को या किसी अफसर को किसी की एप्लीकेशन पे बुला ले। अगर तैयबा गुल के कोई ग्रीवेंसेज हैं तो वो अपने रेलेवेंट फोरम पे जा सकती है, लेकिन ये नहीं हो सकता कि चेयरमैन जो है उसके ख़िलाफ़ तो ख़ुद नैब की इंक्वायरी पेंडिंग है, तो वो अपनी जो है इंक्वायरी उस पर प्रेशराइज़ करने के लिए उसने ये डिवाइस के तौर पे इस्तेमाल किया है, जो कि बिल्कुल कानून के दायरे से बाहर है। और जो कानून के दायरे से बाहर हो वो रेट में चैलेंज हो सकता है, आल्दो कि असम्बली की जो भी कार्रवाई है उसको प्रोटेक्शन हासिल है, लेकिन ऐसा कोई भी एक्ट जो अल्ट्रा वायरस टू लॉ हो और जिसको कोई लीगल सपोर्ट हासिल ना हो, उसको रेट में अमेनेबल है। और हमें पूरा कभी यकीन है, कभी इम्कान है कि इंशाअल्लाह हमारी आर्गूमेंट सुनने के बाद ऑनरेबल कोर्ट जो है उस मेमोरेंडम को जो है उसको सस्पेंड कर देगी, उसका ऑपरेशन सस्पेंड कर देगी, क्योंकि वो प्राइमा फेशी बिल्कुल इलीगल है। जी अच्छा पीरज़ादा साहब, पब्लिक अकाउंट कमेटी तो पार्लियामेंट की सबसे ताकतवर कमेटी तस्वुर की जाती है और इसके सामने बड़े बड़े इदारे और उनके सरबराहान पेश होते रहते हैं अपने खाता जात के हवाले से, हिसाबात के हवाले से। तो नूर आलम चेयरमैन पब्लिक अकाउंट कमेटी ने ऐसा क्या गलत कर दिया अगर उन्होंने नैब के चेयरमैन को तलब कर लिया है और तैयबा गुल की इस शिकायत पे नोटिस ले लिया है?
بہت اچھا سوال ہے. وہ طیبہ گل کی درخواست پہ نہیں بلا سکتے. نیب کی ریکوری کے حوالے سے اگر بلانا چاہیں وہ بلا سکتے ہیں. نیب کے کوئی فائنینشیل میٹرز ہیں ان میں کوئی امبیزلمنٹ کا ایلیگیشن ہے وہ بلا سکتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی اگر اس کا ایجنڈا آپ دیکھیں تو ایجنڈے میں بھی نیب کی ریکوری پہ جو ہے نا پریزنٹیشن ہے, بریفنگ ہے, اور اس ایجنڈے میں کہیں یہ نہیں لکھا ہوا کہ آپ نے طیبہ گل کی اپلیکیشن پہ بلانا ہے ساتھ, اور وہ اپلیکیشن سبسیکوینٹلی انٹرٹین کر کے اور اس کا ایک علیحدہ میمورینڈم جاری کر دیا گیا ہے. وہ میمورینڈم ایلیگل اس لیے ہے کہ وہ ایجنڈے میں بھی نہیں ہے. اگر ایجنڈے میں آ بھی جائے پھر بھی ایلیگل ہے, کیونکہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے پاس ایسی کوئی اتھارٹی نہیں ہے. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی جو ہے وہ جیسا کہ نام سے ظاہر ہے وہ اکاؤنٹ کر دیتی ہے, آڈٹ رپورٹس کو دیکھ سکتی ہے. وہ کوئی کورٹ نہیں ہے, کوئی ادارہ نہیں ہے, کوئی کمیشن نہیں ہے. اور اس کے ایک اور بڑا اہم پوائنٹ یہ ہے کہ طیبہ گل نے آلریڈی انہی ایلیگیشنز کے ساتھ اکاؤنٹیبلٹی کوڈ نمبر 1 میں ایک اپلیکیشن دے دی ہوئی ہے سیکشن 18H کے تحت, اور اس پہ آنریبل کورٹ نے نیب سے جواب منگوایا ہوا ہے. پھر طیبہ گل نے, تاریخ ہے اس کی تاریخ ہے زبانی یاد نہیں لیکن لکھی ہوئی ہے بیچ میں. اچھا, یہ کتنی پرانی اپلیکیشن ہے؟ یہ تو 2021 کی اپلیکیشن ہے. تو اس پہ ابھی تک کوئی کارروائی نہیں کی تھی حساب عدالت نے؟ نہیں, حساب عدالت نے جواب منگوایا ہوا ہے. ادھر طیبہ گل ابھی تک نہیں دیا گیا؟ نہیں, جواب آ چکا ہوا ہے, ہمارے پاس جواب کی کاپی بھی موجود ہے. اور اس میں جواب میں جو سلیم شہزاد صاحب ہیں جو ڈی جی نیب لاہور ہیں, انہوں نے ان سنگین الزامات کا کیا جواب دیا جس میں طیبہ گل یہ الزام لگا رہی ہیں کہ ان کو برہنہ کر کے ان کی تلاشی لی گئی, ان کی ویڈیو فلم بنائی گئی اور تمام الزامات ڈی جی نیب لاہور اور اس کے عملے پہ لگائے گئے ہیں. تو اس کا کیا جواب دیا ہے آپ کے کلائنٹ سلیم شہزاد نے؟ یہ بالکل سارے جو الزامات ہیں غلط ہیں. ان کا کوئی پروف نہیں ہے, کوئی ثبوت نہیں ہے. اگر کوئی پروف ہوتا, ثبوت ہوتا تو جو کورٹ کی پروسیڈنگ تھی ان میں پیش کیا جاتا ہے ان کو. کورٹ کی پروسیڈنگ میں کوئی نہیں ہے. اور اس سے بڑھ کے یہ کہ طیبہ گل کا جو میڈیکل ہوا تھا وہ میڈیکل میں بھی ایسی کوئی چیز ثابت نہیں ہوئی. اس نے تو اس میں یہ بھی الزام لگایا کہ میرا میڈیکل نہیں کروایا ہوا, تو ریکارڈ میں موجود ہے اس کا میڈیکل ہوا ہے. اور اس نے ایک اپلیکیشن انہی ایلیگیشن کے ساتھ اپنے نام کی بجائے شاہد اورگزئی صاحب ہیں کوئی, ان کے حوالے سے فیڈرل شریعت کورٹ میں فائل کی. ان بھی کانٹینٹس نہیں ہیں, نیچے کمپلیننٹ اور ہے. تو جب کوئی بھی میٹر کسی بھی جگہ پینڈنگ ایڈجوڈیکیشن ہو تو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی اس کو نہیں چھیڑ سکتی. نہیں یہ بتائیں کہ طیبہ گل کو نیب کی عدالت میں درخواست کیوں دینا پڑی ایسے سنگین الزامات کی؟ نیب کے چیئرمین نے خود کیوں نہیں محکمانہ تحقیقات کروائی ان الزامات کی؟ جو نیب کے چیئرمین ہیں ان کی حد تک تو میں اپنا موقف نہیں دے سکتا. میرے جو کلائنٹ ہے سلیم شہزاد, ان کی حد تک میں اپنا موقف دے سکتا ہوں. اور ان کا موقف آلریڈی ایک اخبار میں ہم نے ساتھ لگی اس میں آیا ہوا ہے, اور انہوں نے یہ کہا ہوا ہے کہ ریکارڈ جو ہے وہ بالکل کلیئر ہے اور ریکارڈ میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے. یہ بالکل الزام. انکوائری ہوئی سلیم شہزاد کے خلاف یا نہیں؟ نہیں, اس حوالے سے مجھے نہیں پتا. نیب کے عدالت کے اندر 1 سال سے طیبہ گل کی درخواست کیوں پینڈنگ ہے اور نیب نے کیوں نہیں جواب دیا 1 سال تک؟ نیب میں نہیں پینڈنگ, اکاؤنٹیبلٹی نیب عدالت میں پینڈنگ ہے, اور اکاؤنٹیبلٹی کورٹ نے اس کا جواب مانگا ہے, جواب دے دیا ہوا ہے, اس پہ پروسیڈنگ چل رہی ہے. کب جواب دیا ہے؟ ڈیٹ ایگزیکٹ یاد نہیں, لیکن جواب دے دیا ہوا, کیس کمپلیٹ ہے. اب اس میں جو ڈیلے ہے وہ طیبہ گل کی طرف سے ہے کہ وہ اس کو آرگومنٹس کرے تو وہ کیس آگے پروسیڈ ہوگا. اس پہ نیب کی طرف سے یا ڈی جی نیب کی طرف سے کوئی ڈیلے نہیں ہے. تو ابھی جو پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کی طرف سے آپ کو نوٹس ملا ہے طلبی کا, جی, اور پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے چیئرمین کہتے ہیں کہ وارنٹ گرفتاری بھی نکالیں گے چیئرمین نیب کے بھی اور نیب کے اہلکاروں کے, تو اس نوٹس کے حوالے سے آپ نے کیا ہائی کورٹ سے استدعا کی ہے؟ کوئی عارضی عبوری حکم مانگا ہے؟ جی, ہم نے عبوری حکم مانگا ہے کہ یہ جو میمورینڈم آف سمننگ ہے, اپیرنس ہے, یہ ٹوٹلی انلیگل ہے, وداؤٹ اینی لیگل اسسٹنس ہے, کورم نان جوڈس ہے, جورسڈکشن سے بیونڈ ہے, ایکسیس آف جورسڈکشن ہے, اس کو سسپینڈ کیا جائے. اور کبھی امکان ہے کہ آنریبل کورٹ جو ہے رولز کو دیکھتے ہوئے, آئین کو دیکھتے ہوئے, لاء کو دیکھتے ہوئے اس کو سسپینڈ فرما دے گی. آپ نے سنا ایڈوکیٹ شاہین پیر زادہ جو کہ ڈائریکٹر جنرل نیب لاہور میجر ریٹائرڈ سلیم شہزاد کی طرف سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ریٹ درخواست انہوں نے دائر کی ہے, اور اس کو ارجنٹ بیسس پہ سننے کی استدعا بھی کی ہے, اور ساتھ ہی پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کی طرف سے جاری نوٹس کو معطل کرنے کے لیے انٹرم انجنکشن یعنی عبوری حکم کے لیے بھی درخواست دائر کر دی گئی ہے. توقع ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ درخواست کل سماعت کے لیے مقرر ہوگی. مطیع اللہ جان, MJ TV سے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.